आए, बल्कि मकसद इस गुफ्तगू का यह है कि नौजवान तबका, तालीम याफ्ता तबका अपने माजी से वाकिफ होकर मुस्तकबल की तामीर में मसरूफ हो जाए और ज़ईफ़ुल उम्र अहबाब इन हकायक को जानकर अपने बच्चों की तरबियत के लिए अपने आप को आमादा कर लें। कौम इसी तरह से बनती है कि बुजुर्ग तरबियत करें और बच्चे अपने मौकफ को जान लें कि अगर यहां से कदम हटते हैं या कदम दिखते हैं तो फिर कोई और मकाम नहीं है, कोई और मुस्तकर नहीं है, कोई और मफर नहीं है। यह किया जा रहा था कि कितने वो उलूम हैं कि जिनकी तरफ हमने दुनिया को मुतवज्जह किया। मोहतरम साहिल ने अभी एक दिलचस्प सवाल किया है और वो रहे जहन में, ये नहीं कि सवाल से आप गुरेज करें, उस सवाल में बड़ी कुव्वत है, बड़ी ताकत है और मैं उनका शुक्रगुजार हूं। उनका सवाल यह है कि जब ये सारे उलूम आपके पास मौजूद है तो नजफ के उलमा आप क्या कर रहे हैं, दर्स व तदरीस में वो बातें अब क्यों नहीं आती, साइंटिस्ट अब क्यों नहीं पैदा होते, केमिस्ट अब क्यों नहीं आते। बहरहाल सवाल दिलचस्प है और सवाल का जवाब पेश नजर नहीं है, मगर सिर्फ इतना आज करना है कि चूंकि बाद औकात किसी खास जज्बे के तहत सवाल किया जाता है, इसलिए इतना वादा कर दूं कि इस सवाल की मौजूदगी के बावजूद
कि अगर ये फर्ज भी कर लिया जाए कि नजफ के उलमा कुछ नहीं कर रहे हैं, और अगर ये फर्ज भी कर लिया जाए बल्कि मान लिया जाए हकीकी तौर पर कि अब कोई साइंटिस्ट और कोई केमिस्ट नहीं है जैसा कि है, तो इस इल्म के बावजूद भी माजी की तारीख पे क्या हर्फ आ रहा है। जब मैं ये कह रहा हूं कि ख्वाजा नसीरुद्दीन तूसी मुजिद है अलजबरा के, तो कोई है आज मुस्लिम मिल्लत में इसका डिनाई करने वाला, इसका इनकार करने वाला कि ख्वाजा नसीरुद्दीन तूसी को अलजबरा से कोई ताल्लुक न था? अगर मैं ये कहूं कि अरस्तु के बाद मिल और मिल से बहुत पहले ख्वाजा नसीरुद्दीन तूसी ने मंतिक के उन अहम मसाइल पर असासुल इक्तिबास जैसी अहम किताब में गुफ्तगू की है कि जिसको देखकर आज यूरोप हैरान है कि मंतिक पर यह गुफ्तगू मुसलमानों में बहुत पहले हो चुकी है, आपके एतराज से ख्वाजा नसीरुद्दीन तूसी का मौकफ तो मुतज़लज़ल नहीं होता, वो आलिम है और शिया आलिम है। ख्वाजा नसीरुद्दीन तूसी अलजबरा मंतिक हयात आपकी रसदगाहें इस्तरलाफ ये सब उनकी अपनी साथी मसाई का नतीजा है। और अगर इकबाल के कलाम पे नजर है तो जगह जगह इकबाल ने मुल्ला हादी सब्जवारी का नाम लिया, मुल्ला फखरुद्दीन शिराजी का नाम लिया है। ये वो दो फलसफी हैं जिन्होंने फलसफाए मशरक की बुनियाद कुरान पर रख दी, पहले आयत को लिखा और उसके बाद यह बतलाया कि हम अपने फलसफे के इतने मसाइल इस आये वाफी हिदायत से निकालते हैं। दोनों शिया थे। वो अली सीना के मुताल्लिक मैं कह चुका हूं कि जिसका अकीदा यह है कि अल्फाज में अली का मकाम यह है, कल माकूल है फिल महसूस, जैसे सब महसूस है अली माकूल है। इनके अलावा वो तमाम माहिरान उलूम के जिन्होंने मुख्तलिफ उलूम में कंट्रीब्यूशन दिया इस्लाम को, इस्लाम को कंट्रीब्यूट किया, तो उसको नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। अब यह सवाल कि इस दौर में क्यों नहीं है, हम भी तो यही कह रहे हैं क्यों नहीं है, क्यों नहीं है? क्या ये फिक्र यूं भी जा सकती है कि उस दौर में बावजूद इख्तलाफ अकाइद के ख्वाजा तूसी को कबूल किया गया, हलाकू खान ने ख्वाजा तूसी की हर बात को तस्लीम किया कि यह हक है? क्या ये सही नहीं है कि कादर बिल्ला और मुकद्दर बिल्ला जैसे आखिरी ताजदारों ने अबू अली सीना की बातों को तस्लीम किया और दूसरे उलमा उनके आस्ताने पर हुसूल इल्म के लिए जमा होते थे, वहां फिरके की और तबके की कैद नहीं थी, सबके सब आते थे। मुल्ला सदरुद्दीन शिराजी के दर्श में सदा उलमा बैठते थे जिनके साथ के मकातिब खियाल अलहदा अलहदा होते थे। जैसा कि मैंने अर्ज किया, सबसे बड़ा केमिस्ट कम अज कम किताबों को सामने रख के देखिए, यह मैं जिस किताब का हवाला दे रहा हूं उस किताब का लिखने वाला है जॉन होमयार्ड। इस किताब का नाम है द ग्रेट केमिस्ट, दुनिया के बड़े कीमियादान। कीमिया के माने ये इल्म नहीं चांदी को सोना बनाना या लोहे को सोना बनाना, केमिस्ट्री कीमियादान, द ग्रेट केमिस्ट। जाबिर इब्ने हय्यान की पहली तस्वीर दी है, किताब खोलते ही पहली तस्वीर है जाबिर इब्ने हय्यान की, और उस तस्वीर के नीचे लिखा हुआ है द ग्रेट डिसाइपल ऑफ इमाम जाफर सादिक। पांच सौ किताबें जिसने केमिस्ट्री पर लिखी, तो अगर उन किताबों की आज कहीं तालीम नहीं दी जा रही है और अगर आज उन किताबों से इस्तेफादा नहीं किया जा रहा है, तो मुमकिन ये भी है कि तालीम न मिलने की वजह हो, और ये यकीनी है कि ये तालीम सरमाया चाहती है, ये तालीम सरपरस्तियां चाहती है, ये तालीम
چاہتی ہے کہ باضابطہ طور پر محمل ہوں، لیبریٹریز ہوں، تجربہ گاہیں ہوں اور اس کے بعد ترقی کی جائے۔ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ماضی اتنا روشن تھا اور آج ہمارا موقف یہ نہیں رہا ہے کہ ہم یہ کہہ سکیں کہ ترقی یافتہ قوموں میں ہمارا نام ہے، تو اس وقت یہ سوال اگر کیا جاتا ہے تو شیعہ کیوں ترقی نہیں کرتے؟ ہم نے اپنی گفتگو میں شیعہ اور سنی کی تمیز نہیں کی تھی، گفتگو یہ تھی کہ اسلام پر یہ اعتراض ہے۔ روز اول سے میری تمیز یہ تھی، اسلام پر یہ اعتراض ہے کہ مسلمان کیوں ترقی نہیں کرتا۔ لیکن گفتگو کے دوران میں میں نے فقط اپنے علماء کا حوالہ دیا تھا، یہ سمجھ کر کہ شاید حوالہ دینے والے اپنے علماء کے بھی حوالے دیں گے، مگر جواب دوسرا ملا۔ میں تو یہ سننا چاہتا تھا اتحاد ملت کی خاطر کہ دیکھیے اتنے علماء نے یہ کام کیا، اور وہ نام مجھے معلوم ہے، یہ نہیں وہ نام مجھے معلوم ہے، میں منکر نہیں ہوں، تمام عالم اسلام کے اکثر بیشتر عقائد رکھنے والے علماء نے اسلام کی خدمت کی ہے مختلف طریقوں سے، اور وہ نام میں نے لے بھی لیے تھے، زکریا متطبب رازی، اور اسی طرح سے علم رجال میں، اور اسی طرح سے علم صرف و نحو میں، اور اسی طرح سے میں نے جیسا کہ عرض کیا علم فن تعمیر میں، عام مسلم علماء نے بڑا کام کیا ہے، وہ سائنٹسٹ تھے، خود سائنس کے معنی علم کے ہیں، سائنس کا ترجمہ جو کیا جائے گا وہ علم کیا جائے گا، علماء سے مراد وہی سائنٹسٹ ہوں گے جب گفتگو سائنس کی ہوگی۔ بہر صورت یہ چاہیے تھا کہ سب کے نام آتے، مگر خیال یہ کیا گیا کہ خاص طور پر شاید ایک ہی فرقے کے متعلق کہا جا رہا ہے، میری معلومات چونکہ میری حد تک ہیں اس لیے میں نے یہ نام لیے، اور چاہتا یہ تھا آخر کلام میں یہ عرض کر دوں کہ مسلمانوں میں ہر جگہ ایسے علماء موجود ہوں گے جو کام کر سکتے ہیں، لیکن افرنگ کی سیاست کاری اور مغرب کی فریب دہی اس بات پر مصر ہے کہ کسی صورت مسلمانوں کو کوئی مقام آنے والی ترقی کے عہد میں نہ ملے، اور اس لیے نہ ملے کہ یہ 45 کروڑ کی قوم کہیں ایسا نہ ہو کہ اپنی مادی ترقیوں کے بعد پوری دنیا کو کنٹرول کر لے اور پوری دنیا پر مسلط ہو جائے۔ اس لیے ہر جگہ نکبت میں رکھا، ہر جگہ پریشانی میں رکھا، ہر جگہ الجھا کے رکھا۔ اگر سیاست داخل نہ ہوتی مجلس میں تو یہ کہتا کہ کس کس مسلم ملک کے ساتھ کس کس جھگڑے کو انہوں نے وابستہ کر کے رکھ دیا ہے تاکہ پوری مسلم مملکت کی طاقت فقط اس جھگڑے کو دور کرنے کے لیے صرف ہو جائے۔ سعودی عرب کے ساتھ کیا ہے، ایران کے ساتھ کیا ہے، ایجپٹ کے ساتھ کیا ہے، عراق کے ساتھ کیا ہے، پاکستان کے ساتھ کیا ہے، انڈونیشیا کے ساتھ کیا ہے، سواحل افریقہ کے ساتھ کیا ہے، ہر جگہ ایک جھگڑا لگا رکھا ہے تاکہ سائنسی ترقیوں اور مادی عظمتوں کی طرف سے نگاہیں بظاہر ہٹ کر فقط اپنے نجی جھگڑوں میں ان کی زندگیاں اثر پہنچائیں، اور یہ ساری کوششیں فقط اس لیے کریں کہ دیکھو ہمارا یہ جھگڑا ہے طے نہیں ہوتا، ہمارا یہ جھگڑا ہے طے نہیں ہوتا۔ تو ان کی خدمت میں، یعنی ملت مسلمہ کی خدمت میں مجھے یہ عرض کرنا ہے کہ آپ کے جھگڑے اپنے مقام پر ہیں، اب تعلیم کے نہج کو بدلنا ہے، آپ کی جو بھی استطاعت ہے، جو بھی وضاحت ہے، اس کو بنیاد قرار دے کر ایک طرف کلام الہی کو، دوسری طرف کلام معصوم کو بنیاد بنا کر محرکات کو قائم کر کے اس پر مستقل طور پر کام شروع کر دیا جائے۔ دنیا کچھ دنوں حیرت سے دیکھے گی کہ یہ کیا کام کر رہے ہیں اور کس عنوان سے کام کر رہے ہیں، مگر بعد میں خود ان کو پتا چل جائے گا ان کے کام کرنے والوں کے لیے ایک ذرا سا نقطہ، ایک ذرا سی تحریک، ایک ذرا سا آغاز جب مل جاتا ہے تو وہ اپنے کام کو شروع کر دیتے ہیں اور اپنی فکر کو آگے بڑھاتے ہیں۔ ہمارے پاس افکار ہی افکار ہیں، الف لام میم کے الف سے والناس کی سین تک محرکات ہی محرکات، مگر یہ ہے کہ کبھی غور کرنے کا موقع نہیں ملا، اور اگر غور کرنے کا موقع ملا کسی کو تو لوگوں نے کہا کہ دیکھو تعمق ہو رہا ہے،
देखो अमीर जा रहे हो, देखो जब्त में जा रहे हो, देखो बहुत गहरे जा रहे हो, ऐसा ना हो कि परेशान हो जाओ, ऐसा ना हो कि परेशान हो जाओ। इंतहा यह है कि जब मामूली सी बात की गई, जब यह समझाया गया कि देखिए उलूम का मरकज ये है, ये है उलूम का मरकज, इसमें तौहीद है, अदल है, नबूवत है, इमामत है, क़यामत है, इसमें ताऊस है, इसमें जर्रादा है, इसमें मच्छर है, इसमें टड्डी है, इसमें इंसान के एवोल्यूशन का गुफ्तगु है, ये है नहजुल बलागा, तो कहा यह अली का कलाम नहीं है। यानी उलूम की बुनियादी किताब, उलूम की बुनियादी किताब जब सामने रख दी और एक मुस्लिम ममलिकत उसको दर्शन दर्शन पढ़ा रही है आज जामे अजहर में, और वहां कभी ख्याल में भी ये बात नहीं आती कि किसी शिया आलिम ने इस किताब को लिख दिया हो, वहां कभी ख्याल में भी ये बात नहीं आती, शरहों पर शरहें हो रही हैं। तंतावी ने अपनी तमहीद में, शेख अजहर तंतावी ने अपनी तमहीद में लिखा कि इस किताब का आलम इस्लाम पर एहसान है। इब्ने अब्दो ने अपनी शरह में लिखा कि इस किताब ने यह बतला दिया कि इंसान का कलाम बुलंद होते होते हम मिजाज कुरान हो जाता है। इतनी शरहें आई और वेद जुम्बिश कलम लिखने वाले ने लिख दिया कि यह अली का कलाम नहीं है, किसी शिया आलिम ने अपनी तरफ से उसको लिख दिया है। शायद कालिदीन हॉल की मजलिस में मैं याद कर चुका हूं कि कम अज कम अब तो मान लीजिए, शिया उलमा को अब तो मान लीजिए कि ऐसी किताब लिख सकते हैं, ऐसी किताब लिख सकते हैं कि जिसकी फिर नजीर दुनिया ना पेश कर सके। ये वही किताब है जिसमें यह बतलाया गया वल जलीलू वल लतीफ वल कबीयू वल ज़हीफ वल सकीलू वल कतीफ फी कल्बिही इल्ला सराउ अमीरुल मोमिनीन का खुतबा है कायनात की तख्लीक में। इरशाद फरमाते हैं कि बहुत बड़ी चीज, बहुत छोटी चीज, बहुत कवी चीज, बहुत कमजोर चीज, बहुत नाजुक चीज और बहुत ही कवीउल हैकल चीज, यह सारी अशिया खिलकत में सब बराबर है। इतना बड़ा इंकशाफ है साइंस का, वमल जलीलू वल लतीफ वल कबीयू वल ज़हीफ वल सकीलू वल कतीफ फी कल्बिही इल्ला सराउ, और उसके बाद मिसाल दी कज़ालिका सराउ वल हवा, जैसे हवा और आसमान ये खिलकत में एक है, वह कज़ालिकल माउ वल हवा, जैसे कि पानी और हवा ये खिलकत में एक है। अब किसी साइंटिस्ट से जाके पूछ लीजिए हवा में पानी में क्या रब्त है और फिजा में और हवा में क्या रब्त है, वो बतलाएगा खिलकत में सब एक है, सिर्फ इतना है, सिर्फ इतना है कि वहां वहां एटम्स की तादाद बढ़ जाती है, वहां जर्रात की तादाद बढ़ जाती है, फकत इतना है कि सयाल मादा और सालिमात की तादाद बढ़ जाती है। बहरहाल हम कोई साइंसी तकरीर के लिए नहीं आए हैं, जाहिर है कि मेरे मालूमात के मुताबिक मैं कुछ नहीं कह सकता हूँ इस मसले में, इतना मुझे मालूम है कि बड़े बड़े माहिरान इल्म ने इस खुतबे को देखा, गौर किया और कहा एक खुतबा है आसमानों और जमीनों की खिलकत से शुरू होता है और उसके बाद ताऊस और मोर के मुताबिक इसी खुतबे में गुफ्तगू है। इसी खुतबे में ये जो टड्डी दल आते हैं, जर्रादा कहते हैं इसको, उस सिलसिले में उसके मुताल्लिक भी गुफ्तगू है। इसी खुतबे में चूंटी के मुताल्लिक गुफ्तगू है कि चूंटी में शऊर कितना है, घर कैसे बनाती है, किस तरह से उसके दवाखाने काम करते हैं, किस तरह से उसकी शहजादी बसर करती है, किस तरह से उनके कब्रस्तान आबाद होते हैं, किस तरह से वो दाने का जखीरा करती है, कहाँ ला के रखती है और किस तरह से वो एक मौसम के लिए दूसरे मौसम में इंतजाम करती है, चूंटी के मुताल्लिक पूरी गुफ्तगू है। और उसके बाद फिर इंसान के मुताल्लिक गुफ्तगू है और यहाँ तक गुफ्तगू है कि इंसान का जो आगाज है वो एक नुत्फे से है जिसमें मादे हयात है और जरासी में हयात भरे पड़े हैं। इतनी बातें एक खुतबे में मुहर्रकात के तौर पर है, एक ही खुतबा अगर सामने रख दिया जाए और ये कहा जाए कि फकत इस खुतबे पर काम करो तो सदा जखीम किताबें तैयार हो जाएंगी। लेकिन लेकिन उस वक्त अली को किसी खास फिरके से मुताल्लिक न रखो, अली को किसी खास तरीके से मुताल्लिक ना रखो, का इस्लाम का अली, इंसानियत का अली, तो उस वक्त तरक्की हो सकती है। अब आप पूछते हैं देखिए मुसीबत क्या है, मुसीबत यह है कि जहां जहां अक्सरियत वहां इख्तदार भी है, जहां अक्सरियत है वहां इख्तदार, और जहां
شاہی ہے وہاں دباؤ ہے, جہاں اکثریت ہے وہاں اکثر, یعنی اگر جمہوریت, اور جہاں شاہیاں ہیں وہاں کہیں اور کا دباؤ ہے. ایک طریقہ فکر کو افرنگ نے ہمارے سر تھوپ دیا ہے اور ہمارے حوالے کر دیا ہے کہ اب آپ اسی طریقہ فکر سے آگے بڑھیں. بڑی دیر لگے گی اگر آپ نئے افکار کو لے کے آگے بڑھیں گے. اس فکر کے ساتھ اپنی اپنی حالتوں کو دیکھ کر ایک مرتبہ اگر ہم جامد ہو جاتے ہیں, جامد ہو جاتے ہیں تو گویا مستقبل اور تاریخ ہو جاتا ہے, اور اگر نئی ترقی کی راہوں میں جانا ہے تو کتابیں موجود ہیں. کتابیں موجود ہیں, اور وہ کتابیں موجود ہیں کہ جن میں سے ایک کتاب کا حوالہ بڑا دلچسپ ہوگا. ایک کتاب ہے علوم الشیعہ, یہ سید اسماعیل صدر کے گھرانے کی لکھی ہوئی کتاب ہے اور بڑی دلچسپ کتاب ہے. اس کتاب میں انہوں نے صرف یہ زحمت کی ہے کہ کتنے علوم ہیں, کتنے علوم ہیں جس پر کنٹریبیوشن ملا ہے اس فرقے سے, کتنے علوم ہیں, یعنی صرف نو, منطق, ریاضیات, سائنس, طبیعیات, کیمیا, جغرافیہ, الجبرا, یعنی ہر طرح سے کتنی کتابیں لکھی گئیں, اب تک کتنا کام ہوا اور کہاں تک کنٹریبیوشن ہمارا ہے. یہ گفتگو کی ضرورت کیوں آئی؟ اس لیے نہیں آئی کہ کوئی فرقہ اپنے احساس برتری سے سرشار ہے, نہیں, یہ گفتگو کی ضرورت فقط اس لیے آئی کہ ملت اب بھی علوم کے ذخیرے سے مالا مال ہے. یہ ہم اپنے کارنامے نہیں پیش کر رہے ہیں, یہ ملت کے کارنامے ہیں. ملت آج بھی مالا مال ہے, بشرطے کے کہیں سے اس کو اس بات کی اجازت ملے, کہیں سے اس کی سرپرستی ہو جائے, کہیں سے اس کا ہاتھ بٹایا جائے, کہیں سے خاص انداز میں ریسرچ کو شروع کیا جائے اور عصبیت کو ہٹایا جائے, اور جیسا کہ کل کہہ رہا تھا شیخ الازہر کے حکم پر عمل کیا جائے کہ احادیث کو سامنے رکھتے ہوئے اس فرقے کے پورے حدیث کے والیومز کو بھی سامنے رکھا جائے, اور اس کے بعد یہ دیکھا جائے کہ ایک مسئلے میں, ایک مسئلے میں صادق آل محمد کا کیا ارشاد ہے, حضرت امام اعظم رحمت اللہ علیہ کا کیا ارشاد ہے, اسی مسئلے میں امام محمد ابن ادریس شافعی رحمت اللہ علیہ کیا فرماتے ہیں, اسی مسئلے میں امام محمد باقر کا کیا حکم ہے. یہ ساری چیزیں آپ کو ملیں گی, صرف اتنی آسانی آپ کو ہمارے پاس ملے گی کہ اس طرف تو آپ کو ایک ایک فقیر کے حال کو دیکھنا پڑے گا, اس کا کیا حکم ہے, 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 اور ہمارے پاس 14 میں سے ایک کو بھی دیکھ لیا تو اجماع ہے. پڑے گا پڑے گا, جو ہمارے اول کے لیے ثابت ہے وہ ہمارے آخر کے لیے ثابت ہے. یہ چیزیں اس لیے عرض کی گئی کہ ایک مرتبہ پھر اس مسئلے پر آ جائیے کہ یہ کہا جاتا ہے کہ کیوں مسلمان کیوں ترقی نہیں کرتے, قرآن رکھ کے کیوں ترقی نہیں کرتے. تو عزیزو یہ سوال بھی ناامیدی پیدا کرنے کے لیے یورپ ہی سے آ رہا ہے, یہ سوال بھی آپ میں اور جنون پیدا کرنے کے لیے اور نوجوان طبقے کو پریشان اور ہراساں کرنے کے لیے امریکہ سے آ رہا ہے. یہ سوال یہاں کا نہیں, باہر کا ہے. کیا آپ نے کیا کیا, آپ نے کیا کیا؟ تو سوال یہاں یہ ہوتا ہے کہ یہ جو آپ نے ترقی کی ہے کیتھولک ہونے کی وجہ سے کی تھی, پروٹیسٹنٹ ہونے کی وجہ سے کی تھی, آپ نے یہ جو ترقی کی وہ حضرت عیسیٰ کو ماننے کی وجہ سے کی تھی, عیسیٰ مریم روح القدس کا تسلیم کرنے کی وجہ سے کی تھی, یا آپ نے جو ترقی کی تھی پاپائیت کے علم بردار ہونے کی حیثیت سے کی تھی؟ یعنی آپ نے جو ترقی کی ہے نصرانی ہونے کی حیثیت سے کی ہے؟ دیکھیں کیا عجیب منزل ہے. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ مسلمان ترقی کیوں نہیں کرتے, ہم یہ پوچھتے ہیں کہ عیسائیوں نے کیوں ترقی نہیں کی, عیسائیوں نے کیوں ترقی نہیں کی. ایک اتفاق ہے, ایک اتفاق ہے یہ کہ جہاں آپ ایٹمک انرجی پر ریسرچ کر رہے ہیں وہاں چرچ ہے. ایک اتفاق ہے یہ کہ جہاں سے آپ نے ایٹم بم بنایا وہاں عیسائیت کا دور دورہ ہے. ایک اتفاق ہے, ورنہ جنوبی افریقہ کی اکثریت بھی عیسائی ہے, ورنہ مغربی افریقہ کی اکثریت بھی عیسائی ہے, ورنہ یہ بولشویک رشیا جس نے آج مذہب کو چھوڑ دیا ہے وہاں کی اکثریت بھی عیسائی تھی. ان لوگوں نے کیوں ترقی نہیں کی؟ میری باتوں پر بہت دھیان دی, بہت دھیان دی.
تو پتا چلا کہ یہ گفتگو مذہب کی نہیں ہے, یہ صرف مذاق مذہب اڑانے کے لیے, یہ صرف مذہب کو رسوا کرنے کے لیے. ورنہ عیسائیوں نے یا چرچ کا نام لے کر چرچ کے علم برداروں نے یہ ترقی نہیں کی. اور اگر اس کو ترقی سمجھ رہے ہیں, اس کو ترقی سمجھ رہے ہیں کہ ہم نے تو یہاں تک ترقی کی, تو اس کی بھی داستان سن لیجئے. ڈھونڈنے والا ستاروں کی گزرگاہوں کا اپنے افکار کی دنیا میں سفر کر نہ سکا. جس نے سورج کی شعاعوں کو گرفتار کیا زندگی کی شب تاریخ سہر کر نہ سکا. کہاں ہے سکون, کہاں ہے چین, کہاں ہے آرام, کہاں ہے رات, کہاں ہے قلب کا اطمینان. وہ ایٹم بم جو دوسروں کے لیے بنا تھا, بے اختیاری کے عالم میں ایک مرتبہ دنیا میں گر پڑا, آج وہ سب کے لیے بلائے جانے, آج وہ سب کے لیے بلائے جانے. سنبھالے سنبھل نہیں سکتا ہے ایجادات کا وہ ذخیرہ جس کو ایک قوم اپنے سر پر اٹھا چکی ہے, اور بوجھ اتنا زیادہ ہو چکا ہے کہ اب حیران ہے کہ آپ کیا کریں, آپ کیا کریں. یعنی آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ان تمام ایجادات کے بعد راحت مل گئی, سکون مل گیا, آرام مل گیا. آپ معلوم ہے ٹینشن اتنا بڑھ گیا ہے دنیا کا, اتنا بڑھ گیا ہے ٹینشن دنیا کا کہ حیرت ہی حیرت, حیرانی ہی حیرانی. دل کی دھڑکنیں بڑھ گئیں, خطرہ بڑھ گیا, خدشہ بڑھ گیا, سکون گھٹ گیا, چین نام کو نہیں رہا. اور مذہب جو قدم قدم پر اطمینان دے, مذہب جو قدم قدم پر سکون عطا کرے, مذہب جو قدم قدم پر یقین کی تبلیغ کرے, مذہب جو قدم قدم پر عادت ڈال دے کہ بھروسہ کرو اللہ پر. تم نے اپنے ایجادات سے اس سکون کو چھین لیا, تم نے اپنے ایجادات سے اس یقین کو چھین لیا, تم نے اپنے ایجادات سے اس راحت کو چھین لیا. اور جہاں جہاں سے چھین لیا ہے اور جہاں جہاں چھین رہے ہو, وہاں مذہب تو جا ہی رہا ہے لیکن وہ دنیا سے بھی محروم ہو رہے ہیں. اس لیے کہ تم آسانی سے اپنے ایجادات کا مالک ان قوموں کو تو نہیں بنا سکتے کہ جن کو تم خرید رہے ہو. تو ایسی صورت میں, ایسی صورت میں اگر دنیا یہ سمجھے کہ ہم کسی قوم کے ہو کر رہ جائیں تو وہ قوم ہم کو اپنے علوم میں کامل کر دے گی, غلط ہے. دیکھیے ہم کہتے ہیں کہ ملت مسلمہ اپنے خاص رنگ میں اپنی خاص بنیادوں پر احساس کرے. اس کے معنی یہ کہ اگر خدا پر بھروسہ رکھ کر وحی ربانی کی بنا پر کوئی علم جائے گا تو نہ مذہب کے یقین کو نقصان پہنچے گا, نہ دل کے سکون کو نقصان پہنچے گا, نہ زندگی کی راحت میں خلل آئے گا. چین سے جیئیں گے, چین سے مریں گے. ہم اس لیے کہتے ہیں کہ مذہب کی بنیادوں پر کام کیجیے, مذہب کی بنیادوں پر کام کیجیے. ایک عجیب بات ہے, چنانچہ یہی اعتراض کیا قوم نوح نے نوح سے. ذرا آیتوں کا ترجمہ ایک مرتبہ پھر سن لیجئے, ہم اپنی منزل پہ آ جاتے ہیں. یہ آخری تقریر ہے, معاف کیجئے اگر دو چار منٹ پڑ جائیں, میں کوشش کروں گا کہ اپنے وقت ہی میں اس تقریر کو ختم کروں. ارشاد ہوتا ہے قال الملأ الذين كفروا من قومه, اس کی قوم کے سرداروں نے اس سے یہ کہا ما نراك الا بشرا مثلنا, کوئی خاص بات آپ میں نہیں ہے, ہم آپ کو اپنی ہی طرح ایک بشر پاتے ہیں. یہ پہلی منزل, پہلی منزل یعنی قول رسول کو فریز کر دینے کے لیے, جامد کر دینے کے لیے. ایک سر بات کو فریز کر دینے کے لیے, جامد کر دینے کے لیے, یہ پہلا ہی وسوسہ ہے جو شیطان ڈالتا ہے. وہ یہ کہ وہ تو ہماری طرح سے ایک بشر ہے, وہ تو ہماری طرح سے ایک بشر ہے. اس سلسلے میں میرے دوست نے ایک باہی انٹیلیجنٹ سوال کیا اور میں ان کا شکر گزار ہوں, وہ بھی ابھی مجھے ملا ہے. اگر یہاں کوئی گوشہ نکل سکتا ہے تو میں اس کو سمجھا دوں, ورنہ میری آنے والی تقریروں میں میں اس کا متعلق عرض کروں کہ میں نے خالد دینا ہال میں ایک تقریر میں کہا تھا کہ شاہ ولی اللہ دہلوی یہ خیال کرتے ہیں کہ پیغمبر خدا کو یہ خیال پیدا ہوا کہ ہجرت طائف کی طرف ہوگی یا یمامے کی طرف ہوگی.
یہ میں نے قلب دینا حلم تو طائف کی طرف ہوگی یا یمانے کی طرف. یعنی وہ پیغمبر کا اجتہاد تھا, ہجرت وہی تھی, ہجرت کا تصور وہی تھا, سمت کا تصور اجتہاد تھا. شاہ ولی اللہ نے یہ ڈویژن قائم کیا ہے, یہ تقسیم قائم کی ہے کہ ہجرت کا علم تو ہو گیا وہی سے کہ آپ کو ہجرت کرنی ہے, کہاں کرنی ہے یہ نہیں معلوم تھا, جلدی میں چلے گئے طائف. یہ ماما وہ بہت تکلیف اٹھا کے آئے تو پتا چلا کہ اجتہاد میں غلطی ہو. یہ تو ان کا عقیدہ تھا, ان کا عقیدہ تھا. میرے محترم دوست نے اپنے شبہ کو دور کرنے کے لیے کہا ہے کہ کیا یہی صورت تو نہیں ہے کہ سورہ برات کی آیتوں کو پہلے دے کے بھیجا, پھر روکا, پھر وہی آئی, پھر کسی اور کو بھیج دیا. بات اچھا اتنا تھے اور میں نے بڑی مسرت سے اس کو قبول کیا. دیکھیے صرف فرق اتنا ہے, فرق اتنا ہے گفتگو میں کہ ہم یہ نہیں کہتے کہ یمانا نہیں گئے, ہم یہ نہیں کہتے کہ طائف نہیں گئے, ہم یہ کہتے کہ یمامہ بھی گئے, اور اگر طائف بھی گئے تو برخلاف وہی نہیں گئے. دیکھیے بحث نہیں ہے, ہم یہ کہتے ہیں کہ یمامہ تشریف لے گئے اور طائف تشریف لے گئے. حکم یہ ہوا کہ وہی آئی کہ ہجرت ہوگی, ہجرت ہوگی, لیکن یہاں تمنا تھی کہ انہی کی گفتگو تمنا تھی کہ مکہ چھوڑ. تو اب یہ کس آیت کی تفسیر ہو رہی ہے سورہ حج میں کہ ما ارسلنا من قبلک من رسول ولا نبی الا اذا تمنا فالق الشیطان فی امنیته, ہم نے تم سے پہلے کسی نبی اور کسی رسول کو نہیں بھیجا مگر جب اس نے تمنا کی تو شیطان اس کی تمنا میں داخل ہو گیا. اب اس کی تفسیر فرماتے ہوئے یہ کہا کہ تمنا رسول کی تھی کہ ہجرت ہو, ہجرت کا حکم وہی, تمنا رسول اشتہار. یہ ان کی اپنی فکر, چنانچہ یمامہ گئے اور اپنی طرف سے گئے. ہمارا کہنا یہ ہے کہ یمامہ گئے, طائف گئے, زحمتیں اٹھائیں, مصیبتیں اٹھائیں, زخمی ہوئے, واقعے کی زحمتوں کو برداشت کرتے ہوئے ایک یہودی کی سرپرستی میں, اس کی حفاظت میں, اس کی سیانت میں مکہ واپس ہوئے. یہ بھی وحی کی بنا پر تھا تاکہ یہ پیغام پہنچ جائے اس عالم میں قبل ہجرت, یمامہ کو بھی اور طائف کو. گفتگو آپ کے سمجھ میں بالکل اسی طرح, وہ بھی وہی تھی, وہ بھی وہی تھی کہ قیدر میں بھیجو, اور یہ بھی وہی تھی کہ کل اس کو حلم دو. میں نے اب کہا بما ینتی کو انل ہوا, تیری قوت نطق تابع وہی ہے, تیری فکر تابع وہی ہے. فقط اس کے یہ معنی نہیں ہے کہ تو بولتا ہے وہی سے, نہیں, تو فکر بھی کرتا ہے تو وہی سے, ہر آن وہی ہے, مسلسل وہی ہے, اٹھنا بیٹھنا, جاگنا, سونا, چلنا, پھرنا, جنگ, سلو, ہر منزل پر وہی ہے. تو اگر کسی کو پہلے حکم دیا وہ بھی وہی, بعد میں دیا وہ بھی وہی, کسی کو بھیجا وہی, روکا اور روک کے پھر کسی کو بھیجا وہی, فقط اسی واسطے کہ حفظ مراتب ہو اور پہچانے جائے کہ کس کا مرتبہ. کسی پہ پہچان سکتے تھے نا, اگر پہلے ہی دن بھیج دیتے تو. یہ تو مختلف باتیں ہیں اور ایسی باتیں ہو گئیں کہ جہاں ذرا آسا غور و فکر سے بڑی آسانی کے ساتھ ان مسائل کو طے کر لیا جا سکتا ہے, اور ایسے تو سدھا مسائل ملیں گے آپ کو ختم مرتبت کی زندگی میں, سدھا مسائل ملیں گے. اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ اپنی رائے سے کام کرتے تھے, جب غلطی ہوتی تھی تو پھر درست فرما لیتے تھے. اس سے آپ آگے چل کے ایک تکلیف محسوس کریں گے, وہ یہ کہ حق قائم نہیں کر سکیں گے آپ, ایک لکیر نہیں ڈال سکیں گے, ایک لائن نہیں کھینچ سکیں گے, کہاں تک رسول کی اپنی مرضی تھی, وہی کہاں سے شروع ہوتی تھی. آپ ڈیمارکیشن نہیں کر سکیں گے اس کا, آپ یہ نہیں بتلا سکیں گے کہ یہاں تک ان کی مرضی تھی, یہاں سے وہی. تو سورہ ہود میں
قوم نوح کے کافر سرداروں نے کہا کہ جناب پہلی منزل تو یہ ہے, ما نرا کا الا بشرا مثلنا, آپ آدمی ہیں ہماری طرف سے بس. اس کے معنی کیا ہوئے؟ اس کے معنی یہ ہوئے کہ آپ کی رہبری, آپ کی قیادت, آپ کی اللہ کی طرف سے منسوخ کی ہوئی باتوں کا ذکر ہم قبول نہیں کرتے. بہت اچھا. اور اس کے بعد دوسرا الزام, یہ وہی الزام ہے جس پر گفتگو ہو رہی ہے, وہ یہ کہ ما نراکت تب آتا الا الذین ہم اراذلنا بعدی الرائے, اور جو لوگ آپ کی پیروی کر رہے ہیں وہ سب پس درجہ ہے, متمول نہیں ہے, دولت مند نہیں ہے, دنیا ان کے ساتھ نہیں ہے, آرام دہ ان کے گھر نہیں ہے, ان کے پاس باغات نہیں ہے, زمینات نہیں ہے, ان شہر کے گداگر آپ کی پیروی کر رہے ہیں. وہی الزام آ جائے مسلمانوں میں پاور نہیں ہے, قوت نہیں ہے, طاقت نہیں ہے, مسلمانوں میں سائنس نہیں ہے. چونکہ اس زمانے میں کسی کے پاس باغ رہے, دولت رہے تو اس کو کہتے تھے بھائی بہت ترقی یافتہ ہے اس زمانے میں. آج اگر کسی کے پاس ایٹم بمب ہو اور کسی کے پاس ایٹمک انرجی کو معلوم کرنے کے ذرائع ہو اور کسی کے پاس معادن ہو, قدائن کو معلوم کرنے کے وسائل ہو, تو کہتے ہیں یہ قوم بڑی ثروت مند قوم, بڑی طاقتور قوم ہے. تو چونکہ صرف نظریہ بدل گیا ہے طاقت کا اور اس کی تعریف بدل گئی ہے, ورنہ اعتراض وہی ہے کہ آپ کے ماننے والے تو کمزور ہیں, آپ کے ماننے والے کمزور ہیں, ہم کیسے مانیں. تو آج بھی یہی گفتگو ہے کہ اسلام کے تابع اور اپنے آپ کو مسلمان کہنے والے تو اتنے فلاکت زدہ ہیں, ہر مقام پہ پٹ رہے ہیں, ہر مقام پر پریشان ہیں, ہر مقام پر اپنی مصیبتوں میں مبتلا ہے. تو اس اعتبار سے یہ اعتراض کرنا, چونکہ مسلمان پریشان ہے اس لیے اسلام پریشان ہے, یہ فلسفہ سمجھ نہیں آتا. چونکہ مسلمان گداگر ہے اس لیے اسلام میں گدائی ہے, چونکہ مسلمان کمزور ہے اس لیے اسلام کمزور ہے. یہ دونوں کو کب تک آپ ملاتے رہیں گے؟ آپ یہ کہہ دیجئے کہ مسلمان کمزور ہے درست ہے, لیکن اسلام کو کمزور بتانے کا کسی کو کوئی حق نہیں ہے. اس لیے کہ اسلام نے جتنے قوانین دیے ہیں وہ سب یونیورسل ٹوکس ہیں, وہ سب صداقتیں ہیں, حقائق اصلی ہیں اور مستقلات عقلیہ ہیں, یعنی جہاں ریزن جا کے رک جاتا ہے کہ یہ حق ہے. اگر اس نے میراث کی تقسیم کا حکم دیا تو اس سے بہتر کوئی قانون نہیں ہے, اگر اس نے رضاعت کے احکام دیے تو اس سے بہتر کوئی قانون نہیں ہے, اگر اس نے نکاح و طلاق کے احکام دیے تو اس سے بڑھ کر اور اس سے بہتر کوئی اور صورت نہیں ہے. اس دیواجی زندگی میں میل جول کی یا اشتراک کی, اس نے اگر اجتماعی قوانین دیے تو وہ حرف آخر ہے, اور اگر اس نے انفرادی قوانین دیے تو وہ حرف آخر ہے, اس سے بہتر کوئی قانون نہیں مل سکتا ہے. اس لیے اگر مسلمان کمزور ہو گیا تو وہ اس کے اپنے عمل سے کمزور ہو گیا, اسلام نے کمزور نہیں کیا. اب اس کے بعد اس نے تیسرا اعتراض کیا اور وہ یہ کیا کہ ما نرا لکم علینا من فضل بل نظنکم کاذبین, اور یہ بھی بات ہے کہ ہم پر آپ کو کوئی فضیلت نہیں, ہم پر آپ کو کوئی فضیلت نہیں ہے, آپ ایک بشر ہیں, آپ کے ماننے والے گداگر ہیں اور ہم پر آپ کو کوئی فضیلت نہیں. اب نوح کا جواب, نبی اولو العزم کا جواب, ظاہر ہے کہ اس جواب میں کوئی آپ کے لیے کلو تو ہوگا, آپ کے لیے بھی کوئی فکر کا راستہ ہوگا. حضرت نوح نے جواب دیا, اور یہ سورہ ہود کو پڑھنے کی کوشش کیجئے, 27 آیت سے یہ واقعات شروع ہوتے ہیں. حضرت نوح نے کہا کہ یا قوم, اے میری قوم, میں محسوس کرتا ہوں ایسا کہ تم نے غلطی کی فکر میں اور تم نے جو اعتراضات کیے وہ کچھ صحیح نہیں ہے. اچھا سنو, سب سے پہلی چیز یہ کہ لا اسألکم علیہ مالا, میں نے تم سے کوئی مال مانگا ہے؟ کیا جواب ہے؟ یعنی میں نے تبلیغ کی, میں نے تبلیغ کی زحمتیں اٹھائیں, میں نے کہا کہ انسانیت کو ایک راہ پر ڈال رہا ہوں, تو تمہاری دولت مندیوں کو دیکھ کر, تمہاری زرخیزیوں کو دیکھ کر, تمہارے توانائیوں کو دیکھ کر, میں نے تم سے مال کو طلب کیا تھا, تم سے زرخیز زمینیں طلب کی تھی کہ بھائی میرا بھی کچھ حصہ ہے. جا
جب میں نے تم سے مال طلب نہیں کیا تو تم مال کو میزان کیوں بنا رہے ہو؟ اگر مال مانگتا تو اس وقت تم کہتے کہ یہ قوم تو تمہاری گدا کرے اور ہمارے پاس دولت ہے. میں مال نہیں مانگ رہا ہوں, مال نہیں مانگ رہا ہوں, ان اجری اللہ علی اللہ, میرا اجر تو اللہ دے گا. میں نے تم سے مال طلب نہیں کیا ہے, میں نے تم سے دولت طلب نہیں کی ہے. ہر نبی نے یہی کہا, ہر نبی نے یہی کہا. مسلمانوں کی تاریخ گواہ ہے, قطعی مرتبہ سے یہ کہا گیا, اور حضرت ابو طالب نے جا کے پیغام دیا کہ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ قبائل متحد ہو جائیں اور ہم پورے عرب کی شاہی آپ کے حوالے کر دیں, آپ کے سر پتاج کر دیں, تو آپ حاضر ہیں, اور آپ کے لیے سارے عرب کے خزانوں کو ایک جگہ کر دیں, ہم حاضر ہیں, اور اگر آپ کے لیے عرب کی خوبصورت ترین عورت کو ڈھونڈ کر آپ کے حوالے عرب میں دے دیا جائے تو ہم حاضر ہیں. آپ نے ارشاد فرمایا مجھے کچھ نہیں چاہیے, مجھے کچھ نہیں چاہیے, میں صرف یہ کہنے کے لیے آیا ہوں انی رسول اللہ علیکم, میں تمہارے پاس اللہ کا رسول بن کے آیا ہوں اور اس کا پیغام پہنچا رہا ہوں. جو کچھ اس کا حکم ہے اس پر عمل کرو, جو حکم ہے اس کا اس پر عمل کرو, مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. تو انبیاء اموال دنیا کے طالب نہیں ہیں, مال نہیں مانگتے. کہا کہ دیکھو میں تم سے کوئی مال تو نہیں مانگتا. دوسری چیز یہ کہ ان کن تو الا بینت من ربی, بہت غور سے سنیے, ان کن تو الا بینت من ربی وہ آتانی رحمت من عنده, اب میرے پاس جو دلائل و براہین ہیں, میں جس طاقتوں کو لے کر آیا ہوں اور اللہ کی رحمتوں میں جو مجھے گھیر لیا گیا ہے, اللہ نے اپنی نزدیکی سے جو رحمتیں مجھے عطا کی ہیں, فَأُمَّيَتْ عَلَيْكُمْ, اگر یہ ساری باتیں تم کو نظر نہیں آتی, اگر ان باتوں سے تمہاری نظر کو, تمہاری فکر کو, تمہارے شعور کو محروم رکھا گیا ہے کہ تم پہچان نہ سکو کہ مجھے کیا عطا ہوا, فَأُمَّيَتْ عَلَيْكُمْ, اگر تم کو اندھے پن میں گرفتار کر دیا گیا ہے کہ تم ان دلائل ہی کو نہ سمجھ سکو, ان براہین کو نہ سمجھ سکو, ان حجتوں پر دھیان نہ دے سکو اور اس رحمت کو نہ دیکھ سکو جس رحمت نے مجھے گھیرا ہے, تو پھر انلزمکموہا وانتم لہا کارہون, یہ تو مجھ سے نہیں ہوگا کہ تم کراہت پر کراہت کرتے جاؤ میرا ساتھ دینے میں اور میں تم پر لازم ہی قرار دوں کہ نہیں تم کو ماننا پڑے گا, یہ تو کام میں نہیں کروں. اس جملے پہ پھر غور کیجئے, یعنی اگر تمہاری آنکھوں کے باوجود, تمہارے کان رکھنے کے باوجود, تمہارے شعور کے باوجود, اگر تمہارے میرے آپ کو تم نہ دیکھ سکے اور اگر تم کو غفلت میں مبتلا کر دیا گیا ہے اور تم کو اگر اوبسکیور کر دیا گیا ہے, یہ انگریزی ترجمہ ہے, تم کو دور ہٹا دیا گیا ہے حقائق سے, تو یہ تو نہیں ہوگا کہ تم کراہت کرتے جاؤ اور میں تمہارے پیچھے دوڑتا جاؤں کہ میں تم کو برابر منواؤں گا, میں تم کو برابر مسلم بناؤں گا, میں تم کو برابر رہے حق پہ لاؤں گا, یہ کام میرا نہیں. دیکھیے, وما علی الرسول الا البلاغ, رسول کا کام ہے پہنچانا, رسول کا کام نہیں ہے جبر کر کے منزل پر لانا. ایک عجیب گفتگو کا, مال نہیں مانتا جبر نہیں کرتا, دونوں باتیں, مال نہیں مانتا ہوں جبر نہیں کرتا ہوں, فکر کو آزاد چھوڑ دیا ہے کہ اگر واقعی تمہارے پاس علوم کو جذب کرنے اور اس سے استقرا و استقرات کی صلاحیت حاصل ہے تو حق کو پہچانو, حق کو پہچانو کہ سائنس میں حق ہے, کیمسٹری میں حق ہے, ترقیوں میں حق ہے, مادی ترقیوں میں حق ہے, چاند میں اتر جانے میں حق ہے, تو اس حق کے ساتھ, اس حق کے ساتھ اگر تم سمجھتے ہو کہ دین اور دیانت سے الگ ہو کر تم چائن کر سکتے ہو تو تمہاری آزادی ہے, تم کو کوئی جبر نہیں کرتا, کوئی جبر نہیں کرتا, نہ میں یہ چاہتا ہوں کہ تم پہ لازم قرار دوں ہر حق کو وان تم کارے ہوں اور تم کراہت کر رہے ہو, کبھی نہیں, نہیں. اور پھر سنو ایک بات, وہ میری ذمہ داری, وَمَا أَنَا بِطَارِدِ الَّذِينَ آمَنُوا, اور یہ یاد رکھ لو کہ جو لوگ اب تک ایمان لا چکے ہیں
میں ان کو تو تمہارے حوالے نہیں کروں گا, میں تم پر نہیں چھوڑوں گا ایمان لانے والوں کو, تو من اللہ بے سارے دل لذین آمنوں, ایمان والوں کو میں تمہارے حوالے نہیں کروں گا جو ایمان لا چکے, میں ان کو تم تک واپس نہیں کروں گا. میرا تو مطالبہ یہ ہے, نبی اللہ موسیٰ نے کہا ادعو الی عباد اللہ انی لکم رسول امین, اللہ کے بندوں کو مجھے دے دے, فرعون اللہ کے بندوں کو مجھے دے دے, میں رسول امین ہوں, جو آئے آئے جو نہ آئے نہ آئے, مگر جو آ گئے ان کو واپس کر دے موسیٰ فرعون کی طرف, ناممکن. اس واسطے کہ اب وہ پناہ ہے نبوت میں آئے, اب وہ پناہ ہے الہی میں آئے ہیں. اسی طرح جو صاحب ایمان آ گیا ایمان کے دائرے میں, پھر اس کو اتنا سکون دیا, اتنا سکون دیا مرحوم نے, کہ اگر اس نے کہا ہم پہ سختی ہے, اگر اس نے کہا ہم پہ مصیبت ہے, اگر اس نے کہا کہ یہ غلام آپ کے عجیب زندگی بسر کرتے ہیں, ایسا معلوم ہوتا ہے کہ زندگی میں گناہ زیادہ ہے, غصے میں آ کے فرمایا ہمارے تو ہیں, بڑی تفصیلات ہیں میں نہیں جاؤں گا, اشارہ کافی, ہمارے تو ہیں, یعنی مانا بے سارے دل لذین آمنو, میں ایمان والوں کو اس طرح سے چھوڑ نہیں سکتا. یہ نبوت کا طریقہ ہے, یہ نبوت کا طریقہ ہے. وارث نبوت ہی یہ کہہ سکتا ہے کہ میں ایمان والوں کو تنہا نہیں چھوڑوں گا, نہ دنیا میں تنہا چھوڑوں گا, نہ قبر میں تنہا چھوڑوں گا, نہ حج میں تنہا چھوڑوں گا, لذین آمنوا, میں ان کو نہیں چھوڑوں گا. تو اب ایمان والے کتنے مطمئن ہیں, یعنی اتنے مطمئن ہیں کہ ہر تکلیم کی ساری دنیاوی مادی طاقتیں اگر ان ایمان والوں کو دی جائیں اور یہ کہا جائے چھوڑ دو ان کا دامن, ادھر آؤ ادھر آؤ, یہ چاند میں اترنا ہے, یہ سورج میں جانا ہے, یہ مریخ میں بیٹھنا ہے, یہ تعارف کی سیر کرنا ہے, یہ تمہارے لیے بلندی ہے, تو ایمان والا اسی تنہائی سے صرف اتنا پوچھے گا مرنا بھی ہے کہ نہیں. چاند میں اترنا ہے, سورج میں جانا ہے, مریخ پر قبضہ کرنا ہے, مرنا بھی ہے کہ نہیں, اور اگر ہے تو ادھر بھی کچھ ہے کہ نہیں. جہاں سے مذہب کی فکر کا آغاز ہوتا ہے وہاں دنیا اپنے سارے علوم کو ختم کر دیتی, اس لیے اسی فکر سے, اسی فکر مذہب سے اپنی دنیاوی فکر کا بھی آغاز کرو تو اس وقت اس دنیا میں بھی چین آئے گا, لطف آئے گا, آرام ملے گا, کہ کہاں تک انسان کو آگے بڑھنا ہے کہاں رک جانا, کہاں تک آگے بڑھنا ہے کہاں رک جانا, کہاں بساط سے باہر ہو جا رہی ہے دنیا. میں بتلاؤں کیسے بتلاؤں آپ کو, اتنی ترقیوں کے بعد آج کیا جھگڑا ہے مانو آپ کو اقوام عالم میں, اقوام عالم میں جھگڑا یہ ہے کہ جتنے ایجادات ہیں سب پہ پابندی لگا دی جائے, سب پہ پابندی لگا دی جائے, اگر وہ انسان کو تباہ کرنے کے لیے وہ ایجادات ہیں تو سب پہ پابندی لگا دی جائے. اور ایک دن آپ دیکھیں گے, ایک دن آپ دیکھیں گے ہر قوم دوسرے قوم سے ڈر کر جلدی سے اس معاہدے میں دستخط کر دینے والی ہے کہ خدا کے لیے ایجادات کو بند کرو جو انسانیت کچھ ہے, جو انسانیت کے قاتل ہیں, بند کرو. کروڑوں روپیہ نکل گیا, یعنی پاکستان شاید برسوں اپنی ملت کو یا اپنے ملک کے رہنے والوں کو برسوں کھلائے, اتنا قرض اتنا قرض ایک اس تحریک کی کامیابی میں ہوا کہ چاند میں کوئی اتر گیا, اتنا روپیہ خرچ ہوا فقط ایک تجربے میں, ایک تجربے میں اتنا روپیہ خرچ ہوگا کہ برسوں کوئی قوم کھا سکتی تھی. تو جہاں اس قوت کے ساتھ اس شدت کے ساتھ کام ہو رہا ہے وہاں آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ذوق سلیم ہے, نہیں ڈر ہے, یہ جو کچھ ہو رہا ہے نا ڈر, سیانت ذات, حفاظت ذات, کہ اگر ایسا نہیں کرتے ہم زندہ نہیں رہ سکیں گے. تو وہ قومیں کہ جو نہ ایجادات کی طرف جاتی ہیں اور نہ اپنے آپ کو ایجادات کے حوالے کرنا چاہتی ہیں, وہ قومیں بظاہر دنیا میں کمزور نظر آتی ہیں مگر ڈر سے تو پاک ہیں, ڈر سے تو پاک. اب رہ گیا یہ کہ آپ پاس اگر ایٹم بم نہیں ہے تو کوئی دوسری قوم گرا دے گی, گرا دے گرا دے, موت آنی ہے آئے گی, مگر یہ کہ کروڑوں انسانوں کو یہ کہہ کے ڈراتے رہنا کہ ہم یوں کر دیں گے اور یوں کر دیں گے, تو ان انسانوں کو ڈرانا تو آسان ہے کہ جن کے 360 خدا ہوں,
जिनका खुदा एक है वो एक ही रदो डालेगा ना, जिनका खुदा एक है वो एक ही रदो डालेंगे ना, हर एक से तो नहीं डरेंगे, मरना है एक वक्त मर जाएंगे। यह भी रहेगी तारीख कि 10 करोड़ आदमी इसी जिद में मर गए, इसी जिद में मर गए कि हम इन जायदाद को इंसानी जिंदगी के लिए जहर खातिल समझते हैं। चलिए एक बात नहीं, तो ऐसी सूरत में उमूमन इक्तदार या सियासत के वो तबके के जो अपना कंट्रोल चाहते हैं इंसानियत पर, हमेशा उनकी फिक्र ये रही है कि कमजोर कर दो मजहब को, कमजोर कर मजहब को, जहीफ कर दो। ये आज की बात नहीं है, ये नूह के जमाने से है, ये नूह के जमाने से कि मजहब के मानने वालों को कमजोर कर दो। मजहब उसूल का नाम है, मजहब तो कमजोर नहीं होता, मजहब के मानने वाले कमजोर होते, मगर कहीं ऐसे भी मानने वाले हो सकते हैं कि जिनको दुनिया की ताकतें उनके अपने न मकसद से हटा सकती है न मंजिल से मोड़ सकती है। आज का एटम बॉम्ब और माजी के हजारों तीर बराबर होंगे, 40,000 तीर वक्त राह में चल रहे हैं। आज एक सूरत है जंग की, आपने कहा साहब ये बॉम्ब बना दिया एच बॉम्ब, उस जमाने में खंजर जहर में बुझे हुए, जहर में बुझे हुए खंजर, जहर में बुझे हुए तीर, वो सब मौजूद। तो अगर उस जमाने में जहर में बुझे हुए तीर, जहर में बुझे हुए खंजर एक हक परस्त इंसान को राह हक से हटा ना सके, हटा ना सके, और वो ये कहता रहा बस यही ना कि कबूल कर दोगे, बस यही ना कि कबूल कर दोगे, ये सर है, ये सर है मगर हक से कदम नहीं हटेगा, ये सर है मगर हक से कदम नहीं हटेगा, राय हक से हम नहीं हटेंगे। आज वही सूरत है, आज वही सूरत है, यानी हम बाद बदले जहर से बुझे हुए तीर का नाम एटम बॉम्ब रख दिया, उसका भी मकसद मौत है, इसका भी मकसद मौत है, मां फर्क की मौत होगी या इज्तिमाई मौत, मगर उस उसूल पर चलने वाला वो तो आज भी यही कहेगा ना कि तुम हमारी मौत चाहते हो, हम हाजिर हैं, हम हाजिर हैं, मगर रहे हक से हटना नहीं है, ये कदम दिखने वाले नहीं है, जो कह दिया कह दिया। उस दिन भी उसने यह साबित कर दिया कि दुनिया की ताकतें अगर यह समझ रही है कि मजहब के मानने वाले कमजोर हैं तो होगी, तो होगी दुनिया, मगर हम नहीं, होगी दुनिया मगर हम नहीं। अब्दुल्ला इब्ने अब्बास चले गए, अब्दुल्ला इब्ने उमर चले गए, अब्दुल्ला इब्ने जुबैर चले गए, हुसैन ने कहा नहीं मैं तो जा नहीं सकता, मैं जा नहीं सकता, मैं तो उस मैदान में उतरने वाला हूं जहां खुलकर फौजें सामने आए, क्योंकि मेरे ही दौर में वो आगाहरीन वाकया होगा जहां साजिशें खत्म होंगी। अली कत्ल हो गए, साजिश थी, हसन कत्ल हो गए, साजिश थी, कातिल की मसलहत क्या थी पता ना चला, कातिल कौन था मालूम ना हो सका, इब्ने मुल्ज़िम कैसे आया, किसके इनिशिएटिव पर आया, आज तक तारीख को खबर नहीं है, साजिश थी, एक ने एक को कत्ल किया, चलो रात को उठे जहर पी लिया, मालूम नहीं किसने जहर दिया। हुसैन ने कहा मैं इसके लिए तैयार नहीं हूं, अब तो मैदान खुला हुआ हो, सामने एक फौज हो, इस तरफ एक फौज हो, लोग पहचान ले इस फौज का सरदार कौन है, लोग मुझे देखे, अब साजिश ना हो, मालूम नहीं कैसा हो गया, कैसा हो गया, उधर नमाज पढ़ रहे थे तीर लगा के, नहीं अब तो नाम नसब वलदियत कातिल की भी हो, वो कौन था, नैजा किसने मारा, तीर किसने लगाया, खंजर किसने खेचा, बर्छा किसने मारा, सब के नाम हो और ये मालूम हो उधर कितने थे इधर कितने, और ऐसे मौके पे आ गए और कहा
اپنے اقتدار اپنی قوتوں کو آزمائے اور یہ بتلائے کہ مذہب کے ماننے والے کمزور ہیں. ہوگا کوئی اور حسین نہیں ہے تو اپنی یہی آواز بلند ہے, ہوگا کوئی اور حسین ہی نہیں ہے. چالیس برس پہلے کسی کے مر جانے میں یہ سلسلہ وقت آدم و عالم میں فرق کیا پڑتا ہے؟ میرے جملے کو میں سمجھاؤں, وہ یہ کہ کتنا زمانہ گزر گیا. ہر ایک اپنے باپ کے متعلق غور کرے, دادا کے متعلق غور کرے, پردادا کے متعلق غور کرے کہ یہ کیسے مر گئے, آخر ان کو موت آئی. کوئی کم عمری میں گیا, کوئی طویل عمر پا کر گیا. آج بھی ہمارے ساتھیوں میں بچے مر گئے, کم سن جوان مر گئے, ضعیف العمر حضرات کے ساتھ ساتھ ایسے بھی نوجوان مر گئے کہ جن کا متعلق خیال بھی نہیں تھا. مگر موت تو سب کو لے جاتی ہے نا, سب کو لے جاتی ہے. تو اس میں وقت کا اور فاصلے کا جو آپ تعین کر رہے ہیں یہ کوئی صحیح تعین نہیں ہے کہ وہ جلدی مر گئے. یہ جلدی اور دیری اضافی ہیں. یہ جلدی اور دیری کا تصور یوں کہیے کہ کسی تعلق کے ساتھ ہے اور ہمارے لیے امیٹیریل, یعنی اس میں کوئی حقیقت نہیں, کوئی اصلیت نہیں. اس نے اپنے فوجوں کو درست کرتے ہوئے کچھ نمونے بھی سامنے رکھے. کہا یہ 82 برس کا بوڑھا ہے عابس ابن ابی شبیب شاکری, یہ 18 برس کا لال ہے علی اکبر, یہ 7 اور 8 برس کے, 8 اور 9 برس کے بچے ہیں اولو محمد, یہ ایک دن کا یا 4 دن کا دولہا ہے عبداللہ ابن وہب قلبی. ہر قسم کے نمونے نکال لیے اور کہا رہے حق میں جان دینے والے یوں جان دیتے. گفتگو ختم ہو رہی ہے. حضرت قاسم کی شہادت کے وقت چچا نے بھتیجے سے پوچھا کئی بار جب تل موت, بیٹا موت کو کیسا پایا؟ کہ چچا جان اہلا من العقل, شہد سے زیادہ سیڑھی ہے. یہ کون کہہ سکتا ہے؟ وہ کہہ سکتا ہے جو علی اکبر کی طرح سے آواز دے, جو حق پہ رہتے ہیں وہ موت سے نہیں ڈرتے, جو حق پہ رہتے ہیں وہ موت سے نہیں ڈرتے. یہ زندگی میں کہا کرتے تھے علی اکبر. یہ کربلا کی داستان ہے. کربلا سن چکے آپ, کچھ آگے بڑھ جائیں. کوفہ اور کوفے کا دربار, آج گفتگو اس مندر. اقتدار نے کیا کیا؟ تھوڑی سی دیر. اقتدار نے کیا کیا؟ سب سے پہلے یہ دیکھ کر کہ اہل بیت آ رہے ہیں, 12,000 آدمیوں کو معین کیا کہ راستوں کی ناکابندی کر دو. اگر مدینے سے راستہ آ رہا ہے کوفے کی طرف تو راستے کو روکو, زندان سے راستوں کو روکو, گلیوں پر آدمی کھڑے ہو جائیں سپاہی کہ کوئی مجمع شلوک کرتا ہوا اور ہنگامہ کرتا ہوا تو قافلے پر نہ آئے. 12,000 کی فوج معین تھی کہ راستوں کو روک دو, ایسا نہ ہو کہ یہ کوفہ وہی ہے کہ جہاں کبھی علی حکومت کر چکے ہیں. شاید کوئی قبیلہ تلواریں کھینچ کے آ جائے اور اسیروں کو چھوڑا لے جانے کی فکر کرے. روک, سب سے پہلا کام یہ ہوا کہ شہر کی ناکابندی ہو. دوسرا کام یہ ہوا کہ شہر والوں کو باضابطہ طور پر اس بات کی ہدایت کی گئی کہ آج عید مناؤ, اس لیے کہ بادشاہ وقت پر جو مسلم تاجدار تھا ایک باغی نے بغاوت کی تھی, وہ قتل کر دیا گیا اور اس کے گھر والے اسیر بنا کر لائے جا رہے ہیں. عید مناؤ قومی عید. تیسری طرف
ان قید خانوں کی نگرانی میں اور شدت پیدا کی گئی جہاں مختار قید تھے, جہاں سلیمان سورت خدائی قید تھے, جہاں اور تمام وہ دوست قائد کر لیے گئے تھے جنہوں نے خطوط لکھے تھے کہ مولا کوفہ آئیے. قید خانوں کا پابند بندش پہلے زیادہ ہو اور ایسے میں قافلہ چلا, اور قافلے کی شان یہ تھی کہ آگے آگے نوکے نئے واپس ہر حسائے اور ساتھ ساتھ ناکے پر علی مرتضیٰ کی بڑی صاحبزادی. اور اس طرح سے یہ کارواں. ایک بات یاد رکھیے, شام اور کوفے میں کچھ فرق ہے. شام میں عابد بیمار پیادہ پاس ہے, کوفے میں عابد بیمار ایک ایسے ناکے پر بٹھا کر باندھ دیے گئے تھے جس پر محمل نہ تھا, جس پر عودت نہ تھی, اور پائے اقدس کو رسی سے باندھ دیا گیا امام ناکے پر. اور اس طرح سے جب بازار کوفہ میں قافلہ پہنچا تو ایک نے دوسرے سے پوچھا, دوسرے نے تیسرے سے پوچھا, اور ایک مرتبہ بیویوں نے گھبرا کے پوچھا من ایل سارا انتم ناس, تم جن گھرانے کے قیدی ہو؟ بے اختیار شہزادی زینب نے کہا نحن اسارا آل محمد, ہم آل محمد کے قیدی ہیں. آہستہ رونے کا بول, اور اہل شہر نے پہلی مرتبہ دیکھا کہ وہ زینب جس کے در سے قرآن میں کوفے کی عورتیں جایا کرتی, وہ زینب جو قرآن کی تفسیر کہا کرتی تھی باپ کی زندگی میں, وہ زینب جب باہر نکلتی تھی تو پردے کا بڑا انتظام تھا, آج وہ زینب بازار میں آ گئی. قافلہ پر نہ چلا, ابن زیاد کے قصر کے دروازے پر پہنچا, بیویاں ناکوں سے اتری, دربار کے دروازے کھلے. پھر ایک فرق یاد رکھیے, شام کے دربار میں اور ابن زیاد کے دربار, شام کے دربار میں فقط مخصوصین کو اجازت تھی کہ جو آجانے مملکت ہو وہ آئیں, جو روسا ہو وہ آئیں, جو سبرا ہو وہ آئیں, جو امبیسیڈر ہو وہ آئیں. شام کا دربار, ابن زیاد نے کہا نہیں, یہ دربار عام ہے, کھلا ہے, جو چاہے آئے. اشتہار تھا دربار میں ابن زیاد کے, ہزاروں تماشائی تھے جو دربار میں گھس گئے, اور سیدانیاں سر کو جھکا جھکا کے صاحبان غیرت سن رہے ہیں, سر کو جھکا جھکا کے ایک گوشے میں جا کے بیٹھ گئی. اور بے اختیار ابن زیاد نے سر حسین کو دیکھا اور کہا, حسین بہت جلدی بوڑھے ہو گئے, میں نے تم کو 2 برس پہلے مدینے میں دیکھا تھا, داڑھی سیاہ تھی, ریشی اقدس سیاہ تھی, اب کوئی قلب زینب سے پوچھے کہ حسین کیسے بوڑھے ہو گئے, کون جواب دے ابن زیاد کو کہ ارے ابھی 18 برس کے جوان کی لال اٹھائے. اور آواز دی زہر ابن قیس, قیدیوں کا تم نے جائزہ نہیں دیا, کون کون اسیر ہوا؟ اس نے نام لینے شروع کیے, اس نے کہا علی ابن حسین کے متعلق, تو یہ حمید ابن مسلم نے اطلاع دی تھی کہ وہ قتل ہو گئے, یہ علی ابن حسین کون ہے؟ امام زین العابدین نے کہا وہ میرا چھوٹا بھائی. ابن زیاد نے کہا سب کے نام علی رکھے, کہا میرے بابا کی خصوصیت ہی ہے کہ جتنے لڑکے پیدا ہوئے سب علی اور جتنی لڑکیاں پیدا ہوئی سب فاطمہ, یہ اعلان حق ہے.
بنی امیہ کے دربار میں اعلان آئے. اس نے کہا ہاں تمہارے باپ کو اللہ نے قتل کر دیا. ابن زیاد نے کہا ہاں تمہارے باپ کو اللہ نے قتل کر دیا. امام علیہ السلام نے سورہ زمر کی آیت پڑھی اور کہا اللہ ہو یا توفل انفس حین موتھا. موت کسی اور سبب سے آتی ہے, خدا روح کو نکال لیتا ہے. علمی گفتگو ہے. موت کسی اور سبب سے آتی ہے, اللہ روح کو قبض کر لیتا ہے. اللہ ہو یا توفل انفس حین موتھا. اس نے غصے میں آ کے کہا تم جواب دو گے مجھے؟ آپ نے ارشاد فرمایا کیا امر مانے ہیں؟ میں کلام مجید کی آیت بھی نہ پڑھوں, میں کلام مجید کی آیت بھی نہ پڑھوں. اس نے کہا تم کو حق نہیں ہے. آپ نے ارشاد فرمایا میرے حق کو جاننے والا تو کون ہے؟ آج بھی کوئی ہے تو قتل کر دے. اب تک جو بیوی جھکی ہوئی بیٹھی دکھا رہی ہو